अस्सलाम वालेकुम। पलंदरी स्टूडियो से मैं हूं अब्दुल रहमान और आज हम हाजिर हैं शोर से शौक तक का प्रोग्राम। आज मैं फिर से लेके हाजिर हूं। बड़ा दर्दनाक वाक़या और बड़ा खौफनाक वाक़या कुछ अरसा कबल पेश आया था। सादिया तालिब जो कि एक तलबा है और कम उम्र तकरीबन जो कि 15-16 साल उनकी उम्र है, उसके साथ एक ज़्यादती हुई थी जिसका ताल्लुक़ पतन शेर खान से है। आज़ाद कश्मीर का ज़िला सुदनौती पतन शेर खान का एक मकाम है, वहाँ की रिहायशी। लेकिन किस्मत की बदकिस्मती ये है कि गुर्बत, इफलास, कल्लाशी और तंगदस्ती के नकुश में मुब्तला सादिया जो है वो गुजर रही है। आज मेरे पास ये हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए और प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए ये अपील लेके आए। सादिया ने ऐलान किया है कि उसके साथ होने वाली ज़्यादती का इजाला नहीं हो रहा। 5 से 6 माह या कुछ ज़्यादा वक्त गुजर चुका है इस वाक़े को कि सादिया के साथ उसको ब्लैकमेल करके एक खातून ले गई, वहाँ किसी बहाने एक स्कूल में ले जाया गया और रास्ते में उसके साथ ज़्यादती की गई। आज ये एक दर्दनाक और खौफनाक वाक़या जो है वो मैं आपके सामने लेके हाजिर हुआ हूँ। और ये जो है सादिया के वालिद और इंसानी हुकूक के चेयरमैन, इंसानी हुकूक के नुमाइंदा जनाब कबीर इल्ताफ़ साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। और अगर हमारे कैमरामैन आपको दिखाएं, और सादिया भी हमारे पास आज के स्टूडियो में मौजूद है। आज हम बात करेंगे सादिया से भी। कबीर इल्ताफ़ साहब जो कि इंसानी हुकूक के नुमाइंदा हैं और इस केस को ले रहे हैं और रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और उसके सादिया के वालिद अगर वो भी मेरे साथ सामने बैठे हैं। आज की जो ये ज़बानी है सादिया से भी हम सुनेंगे और सादिया के वालिद से भी हम सुनने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि असल हक़ाइक़ क्या है, कब ये वाक़या पेश आया, किसने किया। और सुनने में ये आ रहा है कि जो लड़का है शाहिद औरंगज़ेब, वो इस वक्त मंग आज़ाद कश्मीर के थाने में वो अरेस्ट है। और अब देखेंगे कि असल वाक़या क्या है और असल कहानी क्या है। मैं चलूँगा सादिया के वालिद से हम गुफ्तगू करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि असल वाक़या क्या है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब तालिब साहब, आज आप हमारे पास तशरीफ़ लाए। ये बताइएगा कि असल वाक़या क्या है, सादिया के साथ क्या प्रॉब्लम पेश आया और क्या कहना चाहेंगे आप? असल वाक़या सर ये है कि एक हमारे पड़ोसन लड़की थी, उसका नाम तायरा था। वो एक हफ्ता से इसकी माँ के पीछे लगी थी कि इसको मेरे साथ भेजो, हम मिस गुलना से तारीख का लाएंगे, स्कूल का सर्टिफिकेट लाएंगे। तो एक हफ्ते के बाद इसकी माँ ने मान लिया, वो इसको ले गई और उस मिस गुलनाज के घर के बजाय वो जंगल चली गई। जंगल जाके फ़ोन करके उस लड़के ने उसको फ़ोन किया, उस तायरा को। उसने कहा हम हमारे जंगल में बैठे हैं और आप वहाँ आ जाएँ। वो लड़का वहाँ आया तो उसने कहा तुम मेरी बहन को मांग रहा था, मेरी छोटी बहन को मांग रहा है, मैं ये लड़की लाई है, तुम मेरे साथ नाराज़ था। तो इस लड़की को उसने उसके हवाले किया, उसने इसके साथ जुल्म ज़्यादती की और मतलब इसको बहुत बर्बाद, इसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। अच्छा, ये बताइएगा तालिब साहब कि ताहिरा जो लड़की है वो कौन है जो इसको लेके गई? ताहिरा का क्या बैकग्राउंड है और क्या रोल है, किरदार क्या है, क्यों लेके गई, और फिर ताहिरा का आपके साथ क्या रिश्तेदारी क्या है और आपने क्यों भेजा लड़की को, क्या असल इशू है? हमारी वो पड़ोसन है, तो उसके उसका किरदार ऐसा है कि वो कह रही है कि मेरे 4 साल लड़के साथ दोस्ती थी और वो मैं मुझसे नाराज़ हो गया था। तो उसने कहा कि तो लड़की ला कर दो तो फिर मैं आपसे राज़ी होऊंगा। तो ये लड़की बहाना करके इस लड़की को ले गई तायरा, तो उसने इसके साथ जुल्म ज़्यादती किया। फिर जब वापसी आई तो उसने इसको कसम उठाई कि अगर तुम बच्चों ने बताया तो तुम कोड़ी हो जाओगे और तुमको घर से निकाल देंगे। तो ये नहीं बता सके, डर के मारे, और हम तुमको जान से मार देंगे, ऐसे धमकियाँ दी थी उसने। वो इससे ज़्यादा पैदावार होशियार उम्र दराज थी, तो उसने बड़ी मतलब इशारे से इसको दबा दिया। अच्छा, तालिब साहब ये बताइएगा कि आपको कितना इस वाक़े के हुए कितना वक्त हो चुका है, कितना अर्सा पहले ये वाक़या हुआ है? 7 माह के बाद हमें पता चला। जब इसको तकलीफ हुई तो मेरे हमशीरा थे कोटे में, उसने मुझे फ़ोन किया कि इस बच्ची को तकलीफ हो रही है। तो 2 माह हो गए नहीं हुए इसको मेरे पास है, तो तकलीफ क्यों हो गई?
میں نے اس کو کہا کہ آپ اس کو ہسپتال لے کر چیک کرائیں. جب چیک کرانے لے گئی تو ڈاکٹر نے کہا کہ میں اس کی الٹرا ساؤنڈ کروں گی. جب الٹرا ساؤنڈ کرنے کے بعد ڈاکٹر نے کہا یہ بچی تو ظلم زیادتی کا شکار ہے, اس کی شادی نہیں ہوئی ہے, یہ ظلم زیادتی کا شکار ہے. تو اس ٹائم پھر میں نے اسٹینڈ لیا, میں نے جا کے پرچہ کٹایا اور یہ صورت اب. اچھا, تو اب جس کے خلاف جس نے زیادتی کی تھی پرچہ کاٹا گیا ہے, تو وہ ملزم ایک ہے, ایک سے زیادہ ہیں, کیا وہ گرفتار ہوا نہیں ہوا, آپ عدالت میں گئے یا نہیں گئے, کیا اصل صورت ہے, وہ گرفتار ہے ملزم؟ وہ ملزم ایک ہے جس نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور گرفتار کیا, تھانے میں اریسٹ ہے. اچھا, ملزم اس وقت تھانے میں اریسٹ ہے. کیا مطالبہ کرنا چاہیں گے حکومت وقت سے, گورنمنٹ سے, آزاد کشمیر کے اداروں سے, اور کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں صحیح انصاف دلایا جائے. انصاف دلایا جائے, صحیح انصاف. جی, صحیح انصاف دلایا جائے. کیا کرتے ہیں آپ, کام کاج کیا ہے آپ؟ مزدوری پیشہ ہے میرا, مزدوری. مزدوری کرتے ہیں. کتنے پیسے کماتے ہیں روزانہ؟ بس مختلف قسم کے, کبھی 600 کی تیار لگی, کبھی 700 لگی, کبھی 500 کی لگی ہے. جی, روٹین کے مطابق نہیں ہے. اچھا, کتنے بچے ہیں آپ کے؟ ایک بچہ ہے, 4 بچے ہیں. ایک بچہ ہے, 4 بچیاں ہیں. جی, بہت شکریہ. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ سعدیہ اور سعدیہ کے والد جناب طالب صاحب اور ہمراہ ایک کمیٹی بنائی گئی ہے منگ کی, اور جس کے سربراہ مختلف لوگ آج ہمارے اسٹوڈیو میں بھی موجود ہیں, جو کہ پریس کانفرنس کرنے کے لیے ہمارے پاس تشریف لائے. ظلم کی انتہا دیکھیے, اصل کہانی کیا ہے, بچی سے بھی ہم جانیں گے کہ وہ بلیک میل کیوں ہوئی اور طاہرہ کا کردار کیا تھا, اور ہم جانیں گے انسانی حقوق کے رہنما جو کہ کبیر الطاف صاحب نے اس کیس کو لیا ہے اور اس کیس کو عدالت کے دروازے پہ لے گئے اور وہاں پر عدالت سے انصاف مانگنے کے لیے گئے. ہم ان سے بھی بات کریں گے. تب تک ہم بات کریں گے سعدیہ سے, سعدیہ طالب سے بھی ہم بات کریں گے. اور سعدیہ, یہ بتائیے گا کہ آپ کا جو آپ کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا اور آپ نے گھر والوں کو کیوں نہیں بتایا, اور اصل کہانی کیا ہے, طاہرہ جو ہے, طاہرہ نے کیا کہا آپ سے, گھر سے کس بہانے آپ کو لے کے گئی طاہرہ, اور کیا کہنا چاہیں گے آپ, اصل واقعہ کیا ہے, بتائیے گا. جی, طاہرہ نے مجھے کہا کہ مس گلات سے تاریخ برداشت لانی ہے, اور میں چل کے راستے میں اس نے کچھ مجھے نہیں بتایا, اور آگے گئے تو اس نے اس لڑکے کو بلایا اور میرے ساتھ زنا کروایا. اور جب کروا کے تو مجھے کہتے ہیں قسم اٹھاؤ کہ تم گھر میں جا کے نہیں بتاؤ گے, اگر بتایا تو فوری ہو کے مر جاؤ گے, اور اگر تم نے بتایا تو ہم تمہیں جان سے مار دیں گے. تو اس لیے میں ڈر خوف کی وجہ سے گھر میں نہیں بتا سکی, اور جب مجھے تکلیف ہوئی تو پھر مجھے مجبور بتانا پڑا. اچھا سعدیہ, یہ بتاؤ کہ آپ کو طاہرہ نے کیا کہا, طاہرہ نے آپ کو بلیک میل کیا کہ آپ نے, اور اس لڑکے نے آپ کو بلیک میل کیا کہ اگر گھر بتایا تو ہم آپ کو مار دیں گے یا گولی مار دیں گے, کیا یہی ہے؟ جی, یہی ہے. اچھا, ایسا ہی کہا. تو یہ آپ کو اپنی والدہ کو نہیں بتایا, اپنے گھر والوں کو بتانا چاہیے تھا کہ میرے ساتھ یہ پرابلم ہوا ہے. جی, میں ڈر خوف کی وجہ سے نہیں بتا سکی. ڈر خوف کی وجہ سے آپ نہیں بتا سکی. گھر والوں کو کب پتا چلا اس کہانی کا؟ جب مجھے تکلیف ہوئی ہے, میں مدرسے میں کر رہی تھی, مجھے تکلیف ہوئی تو میرے پھپھو نے مجھے اسپتال لے کے گئے, تو اس وقت میں پھپھو کو سب کچھ چاہا, انہوں نے آ کے میرے والدین کو بتایا. اچھا سعدیہ, یہ بتاؤ کہ آپ کی عمر کیا ہے؟ میری عمر 16 سال. آپ کی عمر 16 سال ہے. سعدیہ, یہ بتاؤ کہ آپ آزاد کشمیر کی حکومت سے, اداروں سے, گورنمنٹ سے آپ کیا مطالبات کرنا چاہتی ہو اور کیا کہو گے؟ میں اپیل کرتی ہوں وزیر اعظم سے کہ مجھے انصاف دلایا جائے, اور اپنے گاؤں کے لوگوں سے اور میڈیا والے سے سب سے میں اپیل کرتی ہوں مجھے انصاف دلایا جائے. اگر انصاف نہیں دلایا جائے گا تو میں اپنا خود سوچوں گی. اچھا, اگر انصاف نہیں ملتا تو آپ خودکشی کرو گی؟ جی نہیں, یہ درست نہیں ہے. جیسا کہ سعدیہ نے کہا کہ اگر انصاف نہ ملا تو میں خود سوزی کر لوں گی. آپ کو انصاف ملے گا, میڈیا بھی دے گا, عوام بھی دے گی, اور یہاں کی عدالتیں بھی آپ کو انصاف دیں گی. ناظرین و سامعین, یقیناً اتنا بڑا ظلم. آج کی یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے, یہاں وہ بچی بھی موجود ہے اور سربراہان کمیٹی بھی موجود ہے, جنہوں نے مطالبہ کیا ہے گورنمنٹ آف آزاد کشمیر سے کہ ہمیں
جلد از جلد انصاف فراہم کیا جائے. اگر انصاف نہ ملا, بچی کا یہ کہنا ہے, تو میں خود سوزی کر لوں گا. یہاں پہ ایک اور بات ایڈ کرتا چلوں کہ بچی کے والد جو کہ غربت, افلاس, کلاشی اور تنگدستی کے ایسے نقوش پہ مبتلا ہے کہ بچی جو ہے اس کی تعلیم بھی پیسوں کی وجہ سے جاری نہ رکھ سکے. 4 بچیاں اور ایک بچہ جو کہ اس کے والد 500, 600 یا 700 روزانہ کی دہاڑی لگا کے اپنا بچوں کا اور اپنے آپ کا پیٹ پال پوس رہے ہیں. ظلم کی انتہا ہے. میں دیکھنے والے اور چاہنے والے اور خصوصاً اداروں سے اور گورنمنٹ آف آزاد کشمیر سے یہ درخواست کروں گا کہ اصل تحقیقات کی جائیں اور مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اصل حقائق کیا ہے, ہم پھر حاضر ہوں گے اسی واقعے کو لے کر ایک بڑی سٹوری کے ساتھ. ہم موقف جانیں گے اور اصل مجرموں کو بھی سامنے لانے کی کوشش کریں گے. اور مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.